السلام علیکم، میں ہوں عبید الرحمن اور آپ دیکھ رہے ہیں چینل تعبیر 786۔ یہ عمل حب ایک قادری ہے۔ اس نقش کا نام عمل حب قادری ہے۔ اس عمل کی بہت سی خوبیاں ہیں۔ یہ عمل محبت پیدا کرتا ہے۔ یہ عمل مال اور کاروبار میں برکت پیدا کرتا ہے۔ یہ عمل جان و مال کی حفاظت کرتا ہے۔ اس عمل سے گھریلو جھگڑے ختم ہوتے ہیں اور محبت میں اضافہ ہوتا ہے۔ جس کسی کے گھر میں یہ نقش ہوگا، نیک رشتوں کی کمی نہیں ہوگی۔ اگر گھر کے کسی شخص کو بری سنگتی کا اثر ہوا ہوگا تو جلد ہی دور ہو جائے گا۔ اگر میاں بیوی میں مار پیٹ، لڑائی جھگڑا ہوتا ہوگا تو محبت میں بدل جائے گا اور گھر میں خیر و برکت ہوگی۔ نقش کو جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر پریس کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیں۔ اس عمل کی اجازت کے لیے کمنٹ باکس میں اپنا نام لکھ دیں۔ آئیے چلتے ہیں نقش کی طرف۔ یہ نقش حب قادری ہے۔ اس نقش کو بھرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے 786 لکھ لیں۔ 786 لکھنے کے بعد آپ چار خانوں کا ایک باکس بنا لیں۔ باکس بنانے کے بعد آپ کو سب سے پہلے لکھنا ہے عین۔ عین لکھنے کے بعد آپ کو لکھنا ہے میم۔ عین میم لکھنے کے بعد آپ کو لکھنا ہے لام اور الف۔ لام الف، لام الف لکھنے کے بعد آپ کو لکھنا ہے نو اور ہے۔ نو اور ہے لکھنے کے بعد آپ کو لکھنا ہے الف دو چشمی ہے۔ اس نقش کو آپ کبھی بھی بنا سکتے ہیں۔ اس کے لیے دن مقرر نہیں ہے، لیکن اسے بنانے کا وقت مقرر ہے۔ اسے آپ صبح فجر کی نماز کے بعد بنائیں، مکمل طور سے نماز ادا کر لیں۔ نماز ادا کرنے کے بعد اس نقش کو آپ کسی بھی پین سے لکھ سکتے ہیں۔ جب آپ کا نقش تیار ہو جائے تو آپ کو پڑھنا ہے 11 مرتبہ کوئی درود پاک جو آپ کو یاد ہو۔ چھوٹی یا بڑی درود ہو، کوئی اسے دقت نہیں ہے۔ آپ کو 11 مرتبہ کوئی درود پاک پڑھنا ہے۔ درود محمد رسول اللہ پڑھنے کے بعد 100 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد۔ 100 مرتبہ پڑھنے کے بعد 11 مرتبہ وہی درود پاک پڑھیں جو آپ نے پہلے پڑھی تھی۔ پڑھنے کے بعد اس نقش کے اوپر دم کر دیں۔ دم کرنے کے بعد آپ چاہے اسے گھر کی دیوار پر لگا دیں، یا اپنی جیب میں رکھیں، یا مکان کے دروازے پر لگا دیں، یا آپ اپنے گلے میں اسے تابیج بنا کر پہنیں۔ جس مقصد کے لیے آپ یہ بنائیں گے وہ جائز مقصد انشاءاللہ جلد سے جلد پورا ہوگا۔ لیکن اللہ الصمد کو روز آپ کو فجر کی نماز کے بعد پڑھنا ہے۔ جس طرح سے آپ نے نقش پر دم کرنے سے پہلے آپ نے پڑھا تھا، اسی طرح سے آپ کو روز فجر کی نماز کے بعد یہ عمل کرنا ہے۔ تعویذ آپ کو روز نہیں بنانی ہے، آپ کو روز صرف یہ عمل کرنا ہے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا کی درخواست کے ساتھ۔